अल्लाह ने औरत को क्यों बनाया है? क्या औरत को हम बिस्तरी या बच्चा पैदा करने के लिए बनाया गया है? ऐसा राज जो 95 लोग नहीं जानते। वो राज ये है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, अल्लाह ताला ने सबसे पहले औरत की शर्मगाह को कब और क्यों पैदा फरमाया और कौन से जिस्म के हिस्से अल्लाह ने इंसान को बतौर अमानत अता फरमाए हैं। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को हव्वा क्यों कहा जाता है और अल्लाह ताला ने औरत को कब और क्यों पैदा फरमाया। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को तमाम इंसानों की माँ क्यों कहा जाता है। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक देखें। नाजरीन, हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम दुनिया की वो पहली औरत हैं जिनको अल्लाह ताला ने जन्नत के अंदर तख्लीक फरमाया और ये हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दूसरी बशरी मखलूक हैं। चूंकि हजरत आदम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम से आगे बशरी मखलूक चली, इस वजह से इन्हें तमाम इंसानों की माँ कहा जाता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वही है जिसने तुमको एक जान से पैदा फरमाया और इसी से इसकी बीवी को भी पैदा फरमाया ताकि वो इससे सुकून हासिल कर सके। इस आयत के तर्जमे से पता चलता है कि अल्लाह ताला ने औरत जैसी हसीन मखलूक को आदम और इनके बेटों की तस्कीन के लिए पैदा फरमाया है ताकि इंसान औरत के कर्ब से सुकून हासिल कर सके। एक रवायत में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कुछ अकेलापन महसूस करते थे क्योंकि जन्नत के अंदर आपके जिन्स से आपके अलावा और कोई मखलूक मौजूद ना थी। फरिश्ते मौजूद थे जो कि नूरी मखलूक थे। फिर एक दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम सोए हुए थे। अल्लाह ताला ने इनकी बाएं पसली से हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए और आपने अपने पास हसीन और जमील औरत को पाया तो हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम से पूछा, तू कौन है और तुझे अल्लाह ने किस तरह और क्यों पैदा फरमाया। हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मुझे अल्लाह ताला ने आपकी तस्कीन के लिए जैसे चाहा पैदा फरमाया। फिर आपके दिल के अंदर इनके हुस्न जमाल को देखकर करीब होने और छूने की ख्वाहिश पैदा हुई, जिस पर आप अलैहिस्सलाम इनकी तरफ आगे बढ़े, लेकिन अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को मना फरमा दिया और हुक्म हुआ कि पहले इसको निकाह का पैगाम दो और निकाह करो, फिर इसके बाद करीब होकर एक को छू सकते हो। चुनाचा आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर अर्ज किया कि या अल्लाह, मैं इनके साथ निकाह कैसे करूं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तुम इनसे निकाह करने के लिए मेरे प्यारे हजूर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ो। चुनाचा हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ा। नाजरीन, ये दुनिया का वाहिद निकाह था जिसके अंदर अल्लाह ताला और इसके फरिश्ते ने शिरकत फरमाई। जब निकाह हो चुका था तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप मेरी तरफ चल कर आती हैं या फिर मैं आपकी तरफ चल कर आऊं। इन्होंने कहा कि आप मेरी तरफ चल कर आए। यही वजह है कि आज भी आदम अलैहिस्सलाम के बेटे औरत की तरफ चल कर जाते हैं और अगर आदम अलैहिस्सलाम खुद चल कर ना जाते तो हमेशा औरत मर्द के पास चल कर आती। नाजरीन, इसी सबब से बाज़ लोगों का ये कहना है कि दुनिया के तमाम मर्दों के अंदर इनके अब्बा आदम अलैहिस्सलाम की तरफ औरत के करीब होने और इसे छूने और इनके करीब से लज्जत पाने की ख्वाहिश पैदा होती है और चूंकि ये निकाह के बगैर हराम है, इसी वजह से इंसान को गैर महरम औरत को देखना हराम करार दिया है और इसके साथ तन्हाई को भी अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है क्योंकि ये चीज़ें इंसान की फितरत के अंदर दाखिल हैं।
روایات کے اندر آتا ہے کہ اگر تمہیں کوئی یہ کہے کہ پہاڑ نے اپنی جگہ چھوڑ دی تو اس بات کو مان لو، لیکن اگر تمہیں کوئی یہ کہے کہ کسی انسان نے اپنی فطرت کو چھوڑ دیا تو کبھی یقین نہ کرو، کیونکہ کوئی بھی انسان اپنی فطرت سے کبھی بھی نہیں بدل سکتا۔ امام جلال الدین نے اپنی کتاب نکاح میں اس بات کو ذکر کیا ہے کہ بے شک شرمگاہ میں اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اور آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے عورت کی شرمگاہ کو پیدا فرمایا اور اسی طرح مرد بھی، لیکن عورت کو خاص اس وجہ سے پیدا کیا گیا اور عورت اچھی نیک اور پارساز ہو گئی تو اس کا گھر بھی اچھا اور زیادہ قائم رہے گا۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انسان میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے شرمگاہ کو پیدا فرمایا اور پھر ارشاد فرمایا یہ میری تیرے پاس امانت ہے، لہذا آپ نے اس شرمگاہ کا استعمال اسی جگہ پر کبھی نہیں کرنا جہاں پر اس کا استعمال کرنا حرام ہو، بس شرمگاہ امانت ہے، کان بھی امانت ہے، آنکھیں بھی امانت ہیں۔ حضرت معوذ اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ نے سب سے پہلے انسان کی شرمگاہ کو کیوں پیدا فرمایا، اور پھر جب انسان کی تخلیق مکمل ہو گئی تو ارشاد فرمایا کہ اس کو حلال جگہ پر ہی ڈالنا۔ ابن عذاب سے روایت بیان فرمایا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا، پھر اس کے بعد ان کی زوجہ حوا کو پیدا فرمایا، تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کی طرف ایک فرشتے کو بھیجا اور اس سے کہا کہ جاؤ اور حضرت آدم علیہ السلام کو ہم بستری یعنی مباشرت کا طریقہ بھی سکھاؤ اور انہیں مباشرت کرنے کا حکم دو۔ پھر جب حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام سے اسی طریقے کے ساتھ ہم بستری یعنی شرعی تقاضا پورا کیا تو حضرت حوا علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا اے میرے شوہر آدم، یہ کام تو بہت اچھا ہے، میرے ساتھ یہ کام اور زیادہ کرو۔ اس روایت کے بارے میں بعض علماء کا یہ کہنا ہے کہ یہ حدیث باطل ہے۔ ناظرین، ان تمام تر روایات سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر سب سے پہلے اس کی شرمگاہ کو کیوں پیدا فرمایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ اس کے ذریعے اسی سے آگے نسل انسان بھی چلنی تھی، اور اسی سبب اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی امانت قرار دیا ہے۔ ناظرین، روایت کے اندر آتا ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق کے بعد ایک دن فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے بطور امتحان یہ سوال کیا کہ حضرت حوا علیہ السلام کا نام حوا کیوں رکھا گیا ہے۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ انسان سے پیدا فرمایا ہے، اسی وجہ سے ان کا نام حوا رکھا گیا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ایک مقام پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس شخص کا کوئی ایمان نہیں ہوگا جو کہ ایماندار نہ ہو، یعنی کہ امانت کی حفاظت کرنے والا نہ ہو۔ لہٰذا آپ تمام مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنی آنکھوں، کانوں اور شرمگاہ کی حفاظت کرے، ان کو صرف اللہ تعالیٰ کے حلال کردہ کاموں کے اندر استعمال کرے، اور ان لوگوں کا کوئی بھی ایمان نہ ہوگا جو ان کو حرام کاموں کے اندر استعمال کرے گا، اور ان چیزوں کو حرام کاموں کے اندر استعمال کرنا ایمان کی محرومی کا سبب بن جائے گا، اور ایمان سے محرومی ہی جہنم کا سبب بنے گا۔ محترم ناظرین، حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب نہ ہوگا، جس دن اللہ کے عرش کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا، کہ جس کو کسی حسین و جمیل عورت نے زنا کی دعوت دی تو اس نے مان لی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب مسلمانوں کو زنا جیسی لعنت سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے، اللہ حافظ۔